السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج سے ٹھیک ایک سال قبل یعنی 19 فروری 2020 کو اردو سرائے گروپ کا قیام عمل میں آیا، اور آج 19 فروری 2021 ہے، اور اس ایک سال کے دوران میں اس گروپ کے ممبران کی تعداد 45,000 کو کراس کر چکی ہے، اور امید ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ تعداد لاکھوں میں ہو جائے گی۔ اور اس گروپ کو بنانے کے لیے ضیاء اللہ محسن کی جو سوچ ہے اس کا عمل دخل ہے، انہوں نے اس حوالے سے خاصا کام کیا۔ اور پھر اس گروپ کی سینئر ایڈمن گل رانا صدیقی صاحبہ ہیں، جس نے اس گروپ کی پوسٹوں کو دیکھا اور جو ان کے ممبران تھے ان کو ساتھ لے کر آگے بڑھتے رہے، اور ایک سال کے دوران اتنی بڑی تعداد میں آنا یہ کوئی کم بات نہیں ہے۔ اور حال ہی میں اس گروپ میں جو قطب میلہ سجایا گیا، وہاں پر بہت سے جو ناشرین تھے انہوں نے حصہ لیا، سٹال لگائے، اور یہاں پر یقیناً لاکھوں روپے کی یہاں پہ خریداری ہوئی۔ لوگوں نے کتابیں سستے داموں پہ خریدیں، جو لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ کتاب کا زمانہ نہیں ہے تو ان کے اس خیال کو مسترد کیا، اور یہاں پر انہوں نے مہر لگا دی کہ نہیں، آج بھی لوگ خریدنے والے موجود ہیں۔ تو میں یہاں پر جناب ضیاء اللہ محسن صاحب اور گل رانا صدیقی صاحبہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ اپنی جو جستجو تھی، تگ و دو تھی، اپنی خدمات تھیں، وہ مسلسل پیش کیں، جس کے باعث آج بہت بڑی تعداد میں ممبران جو ان کے ساتھ ہیں اپنی پوسٹیں لگا رہے ہیں، اپنی رائے دے رہے ہیں، اور زبان و بیان کے حوالے سے بہت عمدہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں، بہت شکریہ۔